السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، امید کرتا ہوں آپ تمام دیکھنے والے سننے والے بخیر و عافیت سے ہوں گے۔ آج ہم پہنچ چکے ہیں اپنے گاؤں، اور ڈیلی ولاگ جو ہمارا نیو چینل ہے اس میں آپ کو ویلکم کہتے ہیں، اور ویلکم بھی ہم ڈی خان کی نگری سے آپ کو تہہ دل سے ویلکم کہتے ہیں۔ سو ہم یہاں کس لیے آئے ہیں وہ بھی آپ کو بتاتے ہیں۔ ایک چھوٹا سا ایونٹ تھا، رشتہ دار تھے، ان کی شادی تھی، تو ان کا ولیمہ اٹینڈ کرنا تھا، وہ ہم نے ولیمہ آج کھا لیا ہے۔ اس کے بھی کچھ سینمیٹک شارٹس جو ہم لے سکے ہیں وہ آپ کو دکھائیں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ ابھی گاؤں کی کچھ سیر کراتے ہیں، گاؤں کے کچھ سینمیٹک شارٹس لینے کی کوشش کرتے ہیں۔ اس وقت پتہ نہیں ویڈیو کس طرح شوٹ ہو رہی ہے، چونکہ میں گو پرو 6 بلیک سے میں شوٹ کر رہا ہوں، مجھے نہیں پتہ کیا سین آ رہا ہے کیا نہیں آ رہا۔ سو میرے پاس نہ کچھ ٹرائی پوڈ تھا نہ کچھ تھا، کسی اس میں نہیں آئے تیاری کے ساتھ، بس ویسے ہی میں نے کہا چلو آئے ہوئے ہیں تو ایک اچھا سین ہے وہ کیپچر کر لیتے ہیں، آپ کو دکھا لیتے ہیں۔ تو چلیے گا ہمارے ساتھ، آپ کو دکھاتے ہیں کھیت، وہ بھی میرے ساتھ میرے ماموں موجود ہیں، لیکن ان سے ہم سرائکی میں بات کریں گے کیونکہ ہم بیسیکلی سرائکین ہیں اور سرائکی میں بات کریں گے۔ سو لیٹس گو۔ اچھا یار نہیں دے سیدھی سرے کیا تو کہیں دے چاچے دی شادی چاچے دی شادی ایسا بھی یار ہے دوست سے نہ دوست نہ یار سنگتی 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 ہاں سنگتی بندہ حرامی بندہ ہے حرامی نہیں چنگا بندہ نہ اونچا حرامی استاد مرانا سے بات مایا بات پی استاد مرانا سے نور نور بس یار جمعیت بارے